व्यूअर्स फ्रॉम माइन ऑफ नॉलेज, अस्सलाम वालेकुम। कुरान पाक की सूरह इब्राहिम में लिखा है कि एक चीज़ है वो जिसके पास हो उसको और ज़्यादा नेमतें यानी दौलत और कामयाबी अता की जाएगी, और जिसके पास वो चीज़ ना होगी उससे उसकी नेमतें छीन ली जाएंगी। क्या आप बता सकते हैं वो नादिर चीज़ क्या है? अगर आप नहीं जानते तो जान लें, वो चीज़ है शुक्रगुजारी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में फरमाता है, लाइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं और दूंगा, और नाशुक्री करोगे तो मेरा अजाब सख्त है। इसी तरह सूरह नहल में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है, अल्लाह ने एक बस्ती की मिसाल बयान की है जो पूरे अमन और इत्मीनान से थी, हर तरफ से खुला रिज़्क आता था। फिर उसने अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री की तो अल्लाह ने उन्हें उनके करतूतों की वजह से भूख चखाई और खौफ का लिबास पहनाया। यही वजह है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को इस दुआ की ख़ास वसीयत फरमाई, अल्लाहुम्मा आइन्ना अला ज़िक्रिका व शुक्रिका हुस्ने इबादतिक, ए रब मुझे ऐसा बना दे कि मैं तेरा बहुत ज़्यादा शुक्र अदा करूं और कसरत से तेरा जिक्र करूं। रोंडा बायर्न ने अपनी शोरा आफाक किताब दी मैजिक में शुक्रगुजारी को जादू और कवानीने कुदरत के तौर पर बयान किया है, जो फरावानी और कामयाबी का अहम नुस्खा भी है। रोंडा के मुताबिक शुक्रगुजारी लॉ ऑफ अट्रैक्शन के तहत मकनातीसी असर रखती है, और शुक्रगुजारी की बदौलत नेमतें, दौलत और कामयाबी तेज़ी से खींची चली आती हैं। एक शुक्रगुजार जहन ईथर की तवानाई से फरावानी हासिल करता है, जबकि एक नाशुक्र जहन नाकामी, बदहाली और मुफलिसी का शिकार रहता है। आगे रोंडा ने शुक्र की अफर्मेशंस और साइंसी तरीका बयान किया है, जो हम आगे देखेंगे। आइंस्टाइन ने कुदरत का शुक्र अदा करने के लिए एक अहम नुस्खा बयान किया है। वो कहता है कि 100 कदम चलें और हर कदम पर कायनात का शुक्रिया अदा करें। इस्लामी नुक्ता निगाह से हर कदम पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नेमतों का शुक्र अदा करें और अल्हम्दुलिल्लाह कहें, और दिल से हर उस नेमत का शुक्र अदा करें जो आपको अता की गई है। कुछ लोग सोचेंगे कि हम शुक्र अदा करते हैं, मगर हम इस वीडियो में आपको वो साइंसी तरीका बयान करेंगे जो सुबह शाम आपने जिस तरीके से शुक्र अदा करना है, और वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी है। ख़ुद पर गौर करें कि आप $1 बिलियन का चलता फिरता शाहकार हैं। आपकी आंखें, आपके हाथ पाँव, गुर्दे, दिल सब $1 बिलियन का असासा हैं। अगर कोई आपसे आपकी आंखें ख़रीदने का कहे तो क्या आप उसे दे देंगे? शायद $1 मिलियन में भी नहीं देंगे। तो फिर क्यों ना अपनी हर नेमत का बार बार शुक्र अदा करें। आपके हवासे खमसा, देखने, सुनने, बोलने वगैरह के हिस्से दुनिया के 7 अजूबे ही तो हैं, तो उन पर शुक्र अदा करें। यहाँ इश्क के 40 उसूलों जो एल्फ शफक ने अपने नावल में बयान किए हैं, उनका जिक्र भी ज़रूरी है, क्योंकि लॉ ऑफ अट्रैक्शन हज़रत शम्स तब्रेज़ और मौलाना रोम के मुकालमों में बार बार बयान किया गया है। खुसूसन शुक्रगुजारी वो ताकतवर मकनातीसी असर रखती है जो नेमतों की आपकी ज़िंदगी में फरावानी को तेज़ी से खींचती है, जैसा कि कुरान पाक में मज़कूर है कि लाइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम। हज़रत शम्स तब्रेज़ इश्क के 40 असूलों में फरमाते हैं, ज़िंदगी में कुछ भी हो जाए, ज़िंदगी कितनी ही दुश्वार क्यों ना लगे, मायूस कभी मत होना। यकीन रखो कि जब हर दरवाज़ा बंद हो जाए तब भी खुदावंद करीम अपने बंदे के लिए कोई ना कोई नई राह ज़रूर खोल देता है। हर हाल में शुक्र करो। जब सब कुछ अच्छा जा रहा हो उस वक्त शुक्र करना बहुत आसान है, लेकिन एक सूफ़ी न सिर्फ उन बातों पर शुक्रगुजार होता है जिनमें उसके साथ अता और बख्शिश का मामला गुजरे, बल्कि उन तमाम बातों पर भी शुक्र अदा करता है जिनसे उसे महरूम रखा गया हो। अता हो या मना, हर हाल में शुक्र अदा करें। शुक्र का बहाना न ढूंढें बल्कि शुक्र की आदत डालें, क्योंकि दुनिया की तकरीबन 1/3 आबादी शदीद गुर्बत का शिकार है और महज $100 से कम यानी 150 से 200 पाकिस्तानी रुपए पर गुजारा कर रही है, जबकि पाकिस्तान में 1/4 लोग इसके कदर गुर्बत का शिकार हैं। अगर आपके फ्रिज में खाना मौजूद है, आपके कपड़े अलमारी में रखे हैं, आपके पास एक बिस्तर है सोने का और एक छत है सर पे, चाहे अपनी हो या किराए की, तो आप दुनिया के 75% लोगों से ज़्यादा अमीर हैं। तो फिर क्यों ना कहें शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और अगर आपका कारोबार या नौकरी से 2 वक्त की रोटी आपको मुयस्सर है, शाम को बीवी बच्चों के साथ हंसी मजाक का वक्त मिल जाता है,
تو آپ دنیا کے امیر ترین لوگوں میں سے ایک ہیں۔ اور کیا یہ کم ہے کہ آج کے انسان کو وہ سہولتیں دستیاب ہیں جو پچھلے زمانے کے بادشاہوں کو حاصل نہیں تھیں، جیسے پنکھا، نل کا پانی گھر بیٹھے مل جانا، گیزر اور اے سی وغیرہ تو اپنے وقت کے بادشاہوں کو بھی میسر نہیں تھا۔ ہمیں شکایت رہتی ہے کہ ہمارے بچے شکر گزار نہیں بلکہ شکایت کرتے رہتے ہیں، تو بچوں کے سامنے ایک دوسرے کا شکریہ ادا کریں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ، کیونکہ بچے آنکھوں سے سنتے ہیں، یعنی جو دیکھتے ہیں وہ اختیار کرتے ہیں۔ سب سے بڑا شکر یہ ادا کریں کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے امتی ہیں، جن کے امتی بننے کی خواہش لے کے پیغمبر اور نبی واپس چلے گئے، بغیر دوائیوں کے سوتے ہیں، بغیر سہارے کے چلتے ہیں اور بغیر پرہیز کے کھانا کھاتے ہیں، تو کہیے الحمدللہ۔ بستر پر لیٹتے ہی نیند کی نعمت سے لطف اندوز ہوتے ہیں، تو جان لیں لاکھوں لوگ اسی نعمت سے محروم ہیں، اور نیند کے لیے سلیپنگ پلز لیتے ہیں یا اینٹی ڈپریسنٹ ڈرگز لیتے ہیں، تو کہیے الحمدللہ۔ اور زندگی میں آنے والی ہر حاسد، ہر دشمن، ہر رکاوٹ پر، پریشانی پر، غم کا شکر گزار ہوں، جس نے آپ کو آج اس مقام پہ پہنچایا ہے جہاں ان کے بغیر آنا ممکن نہیں تھا۔ جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کو اگر کنویں میں نہ ڈالا جاتا تو وہ مصر کے بادشاہ نہ بنتے۔ ہر حاسد اور ہر غم کے لیے کہیے الحمدللہ اور ان کے شکر گزار رہیں۔ یہاں عشق کے 40 اصولوں میں سے ایک اور اصول بیان کیا جا رہا ہے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہارے ساتھ اپنے برتاؤ کو اور رویوں کو تبدیل کر دیں تو اس کے لیے پہلے تمہیں اس رویوں کو تبدیل کرنا ہوگا جو تم اپنے ساتھ روا رکھے ہوئے ہو۔ جب تک تم اپنے آپ سے پورے خلوص سے اور پوری طرح محبت کرنا نہیں سیکھتے، بہت مشکل ہے کہ تمہیں محبت نصیب ہو، اور جب یہ مرتبہ حاصل ہو جائے تو پھر ہر اس کانٹے کے لیے بھی شکر گزار ہو جو تمہارے راستے میں پھینکا گیا، کیونکہ یہ اس بات کی علامت ہے کہ تم پہ عنقریب پھول بھی نچھاور ہوں گے۔ جانے انجانے میں یہ سب آپ کو اس مقام تک پہنچانے میں شریک کار ہیں، آپ کے حاسد، دشمن وغیرہ، جہاں تک اللہ آپ کو لے جانا چاہتا ہے، چاہے وہ آپ کے دشمن ہوں، حاسد ہوں، رکاوٹیں ہوں یا پریشانیاں، سب کے شکر گزار رہیں، جیسے کہ عشق کے 40 اصولوں میں ایک اور اصول میں بیان کیا گیا ہے۔ سچا صوفی ایسا فرد ہے اگر اس پہ کوئی ناحق تہمت لگائے اور ہر سمت سے اس پر ملامت کی بوچھاڑ ہو، تب بھی وہ صبر کے ساتھ یہ سب کچھ جھیلتا ہے اور تنقید کرنے والوں کے خلاف ایک لفظ منہ سے نہیں نکالتا۔ وہ الزام کے جواب میں الزام نہیں لگاتا، اور کوئی اس کا مخالف اور دشمن حتیٰ کہ غیر ہو بھی کیسے سکتا ہے جب اس کے نظیر کسی غیر کا کوئی وجود ہی نہیں۔ وہ تو خود اپنے نفس سے معدوم ہے، چنانچہ وہ کس طرح کسی کو اپنا دشمن یا مخالف سمجھے جب وہاں صرف اور صرف ایک ہی واحد ذات کی جلوہ نمائی ہے۔ لہٰذا رکاوٹیں، دوست، دشمن، حاسد سب آپ کی طے شدہ قسمت اور مقام تک پہنچانے کے لیے معاون اور مددگار ہیں، یا اس چیز سے محروم کرنے میں مددگار ہیں جو آپ کے لیے متعین نہیں ہے، یعنی ہر ایک آپ ہی کے لیے کام کر رہا ہے جانے انجانے میں، اور ان کے پیچھے جو مشیت کار فرما ہے وہ رب سبحانہ و تعالیٰ کی ہے، تو غیر یا دشمن تو کوئی مقام ہی نہیں، سب تو رب سبحانہ تعالیٰ کے لیے اور آپ کی قسمت میں طے شدہ مقام کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ان سے محبت کیجیے، ان کا شکر ادا کیجیے، زندگی میں سکون اور کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ رونڈا بھائی نے اس کتاب میں شکر گزاری کرنے کے بہت سے اصول بتائے ہیں۔ وہ کہتی ہیں صبح اٹھیں تو سب سے پہلے آنکھیں کھول کے شکر ادا کریں اللہ تعالیٰ کی تمام نعمتوں کا جو آپ کو دی گئی ہیں، اچھی صحت کا، آپ کی دولت کا، آپ کے اچھے رشتوں کا، آپ کے گھر کا، ہر چیز کا شکر ادا کریں۔ اسی طرح رات سوتے وقت بھی یہی ایکسرسائز ریپیٹ کریں۔ ہر چیز کا شکر ادا کرنا ہے اور بار بار شکر ادا کرنا ہے۔ اس طریقے سے دولت کی فراوانی آپ کی طرف، کامیابی کی فراوانی آپ کی طرف، اور نعمتوں کی فراوانی آپ کی طرف ہو جائے گی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنا دوست یا خلیل بنایا، اس کی وجہ قرآن میں یوں بیان کی گئی ہے: بے شک ابراہیم پیشوا اور اللہ تعالیٰ کے فرما بردار اور ایک طرفہ مخلص تھے، وہ مشرکوں میں سے نہ تھے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے شکر گزار تھے، اللہ نے انہیں اپنا برگزیدہ کر لیا تھا اور انہیں راہ راست سجا دی تھی، ہم نے اسے دنیا میں بھی بہتری دی تھی اور وہ آخرت میں بھی نیکوکاروں میں سے ہیں۔ لہذا جان لیں کہ اگر اللہ کا دوست بننا ہے، اس کا قرب حاصل کرنا ہے، دنیا آخرت کی بہتری اور نیکی آپ کو درکار ہے، تو آپ شکر گزاری کو اپنے اوپر لازم کر لیں۔